جناب اسپیکر، منور حسن صاحب کے حوالے سے ایک تعزیتی قرارداد قواعد و ضوابط 256 کی شق کے تحت پیش کرنے کی اجازت چاہتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جماعت اسلامی پاکستان کے سابق امیر جناب سید منور حسن صاحب، سابق ناظم اعلیٰ اسلامی جمعیت طلبہ پاکستان، قضائے الہی سے آج انتقال کر گئے۔ آج پاکستان ایک مدبر، اصول پسند، نڈر اور قوم اور ملک کے وفادار سیاسی رہنما سے محروم ہو گیا، جنہوں نے نہ صرف درست وقت میں درست موقف اپنایا بلکہ ملک میں آمریت کے خلاف جدوجہد میں عملی طور پر صحبتیں برداشت کی۔ مرحوم اپنے مشن سے مخلص ہونے کے ساتھ سادگی اور ایمانداری کا بہترین عملی نمونہ تھے۔ سندھ اسمبلی کا یہ ایوان ان کی وفات پر رنج و غم کا اظہار کرتا ہے۔ ان کے اہل خانہ اور جماعت اسلامی پاکستان کی قیادت اور کارکنان سے دلی تعزیت پیش کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ مرحوم کی کوششوں کو قبول فرمائے اور اپنی جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے۔ آپ بولنا چاہیں گے؟ سے بس پڑھتے نہیں، میرے خیال میں پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے سپورٹ کرتا ہوں اس قرارداد کو۔ اور ایک چیز صرف پرسنل، میرا اپنا واقعہ ہے۔ اپنے طالب علمی کے زمانے میں این ڈی یونیورسٹی میں پڑھتا تھا اور وہاں پہ پروگریسو اسٹوڈنٹس فرنٹ سے میرا تعلق ہوتا تھا، اور ایک دن اسلامی جمعیت طلبہ کے کچھ دوستوں سے ایسے ہو جاتے ہیں، طالب علمی میں جھگڑا ہو گیا اور معاملات کافی خراب ہو گئے تھے۔ اس وقت سید منور حسن صاحب تھے، میرے والد مرحوم نے اس وقت ان سے بات کی تھی اور وہ تصویہ کرایا تھا مجھے۔ تو پرسنل ان کی میرے اوپر بھی شفقت رہی ہے اور نہایت ہی افسوس ہوا ہے ان کی وفات کی وجہ سے۔ آپ کچھ کہیں گے؟ شکریہ اسپیکر صاحب۔ ایک قداور شخصیت تھے، میرے بھی ان کے ساتھ بہت سارے ذاتی۔ آپ کچھ کہیں گے؟ شکریہ اسپیکر صاحب۔ ایک قداور شخصیت تھے، میرے بھی ان کے ساتھ بہت سارے ذاتی تعلقات رہے، اختلاف رائے بھی رہا۔ جیسے یہ پروگریسو اسٹوڈنٹ فرنٹ میں تھے، میں بھی تھا، لیکن اختلاف رائے کسی آدمی کا قد چھوٹا نہیں کرتی۔ وہ اپنا رائے رکھتے تھے، اپنا ایک ویو رکھتے تھے، اس پہ انہوں نے ساری زندگی استقامت کے ساتھ گزاری۔ ہم ان کی اس استقامت کو سلام کرتے ہیں، ہم ان کے ایک ہی پارٹی سے منسلک رہنے کو سلام کرتے ہیں، اس لیے کہ یہ بھی ایک بڑی بات ہے۔ وہ دین اسلام کی خدمت کرنا چاہتے تھے، ہم ان کی اس نیت کی وہ سلام کرتے ہیں۔ اور آج میں سمجھتا ہوں ایک قداور شخصیت کی کمی ہوئی ہے اس ملک میں، تو ہم جماعت اسلامی کے غم میں ان کے ساتھ شریک ہیں اور دعا گو ہیں کہ ان کو ایک اعلیٰ مقام ملے۔ بہت بہت شکریہ۔ اب ہو گیا نا، لیٹس موو the resolution. Now I move this resolution to the House. Those who are for the resolution may say aye. Against may say no. Ayes have it, and the resolution is carried.